सब अच्छा होगा नाज़नीन, सब ठीक होगा, सब अच्छा होना चाहिए। अगले ही पल नाज़नीन अब नीयत बांध चुकी थी। शाइस्ता सिंगार आईने के एहन सामने विराजमान हाथों पर लोशन लगाकर मसाज कर रही थी। दफातन उनकी निगाह पीछे बेड पर दराज रमीज पर पड़ी। वो नाक पर ऐनक जमाए मोबाइल में अपनी ईमेल्स को अंगूठे से नीचे करते जा रहे थे। अबीहा और हरम के लिए रिश्ते की बात कर रही थी रोहिला। ये उस दिन के बाद आज पहली बात थी जो शाइस्ता ने शुरू की थी। रमीज ने चौंक कर चेहरा उठाया, फिर समझकर इस बात में सर हिलाने लगी। अबीहा को कोई एतराज नहीं तो मुझे क्या मसला हो सकता है? उनका बहुत ठंडा सा जवाब सुनकर शाइस्ता तिलमिलाई थी। वो अपनी कुर्सी पर घूमी, रुख पूरी तरह रमीज की जानिब फेर लिया। आपकी बेटी है अबीहा, और फिर भी इस कदर गैर दिलचस्पी से आपके अंदाज में, जैसे कि वो आपकी औलाद ही ना हो। महज अपने भाई के बच्चों की भलाई ही नजर आती है आपको। उनके तंज पर रमीज ने पुरसुकून सा स्पॉट चेहरा उठाया था। फिर बिस्तर से उतरकर वो मोबाइल हाथ में थामे उनके ऐन सामने आ खड़े हुए। हाथ बढ़ाकर उनकी एक लट कान के पीछे उड़सी। शाइस्ता गुलाबी आंखों से उनका सर्द चेहरा तक रही थी। शाइस्ता, अबीहा, तुम, नैना और रजा मेरा घराना हो। जावेद और उसकी औलाद को मैं अपनी जिंदगियों से बहुत पहले ही बाहर निकालकर फेंक चुका हूं। इसीलिए मुझे मत उकसाओ कि मैं अपने पुराने तरीके पर उतरकर रात की तन्हाई में तुम्हें भी किसी गुलतान से मौत की नजर कर दूं। आइंदा। रमीज ने उनके खुले बालों को यकलख्त ही मुट्ठी में जकड़ा तो शाइस्ता की खौफ से चीख निकलते निकलते रह गई। वो एक पल के लिए रमीज से खौफसदा हुई थी। मुझे जावेद या उसके घराने का ताना हरगिज़ ना देना। मैं तुम्हारी ये हर वक्त की बकवास नहीं सुन सकता, समझी? उन्होंने शाइस्ता के बालों को आखिर में झटका दिया तो उनका सांस ऊपर का ऊपर और नीचे का नीचे रह गया। वो सीधे हो गए, फिर एक मुर्दा निगाह शाइस्ता पर डालकर बाहर की जानिब बढ़ गए। वो अब फोन पर नंबर डायल करते हुए किसी को फोन मिला रहे थे, फिर कान से लगाकर सीने उतरने लगे। उस लड़की को मेरे ऑफिस बुलाओ अहमद, 2 टाक बात करो उससे, और अगर वो उन कागजात को देने से इनकार कर दे तो शाही को इशारा कर देना। उन्होंने हुक्म देकर फोन कान से हटाया था। फिर सामने से आती अबीहा पर निगाह पड़ी तो चौंक गए। वो तेज से बल खाती पैर पटकती हुई आ रही थी। उन्हें एक नजर देखा तो बिगड़े चेहरे पर मजीद बदमस्की सी फैल गई। वो गुजरते वक्त के साथ साथ रमीज को नापसंद करने लगी थी। कहाँ से आ रही हो आबी? ये आपका मसला नहीं है डैड, प्लीज, उसने हाथ चुलाकर बदतमीजी से कहा और फिर दम दम करके जीने अबूर करती ऊपर चली गई। वो बेयकीनी से जीने अबूर करती अबीहा को देखकर रह गए थे। फिर सामने से आती नैना ने उनके गोश गुजार किया कि वो हरम के सर्द रवैये पर गुस्से में आ गई थी। वो बेतासुर निगाहों से सुनकर आगे बढ़ गए, ये जाने बगैर कि अबीहा पागलों की तरह कमरे की हर शय उलटती जा रही थी। वो अब गुस्से में कुछ भी कर गुजरने को तैयार रहती थी। उसका ये रवैया नॉर्मल नहीं था, ये बहुत अबनॉर्मल सा गुस्सा था। उसे अब नैना और शाइस्ता मिलकर संभाला करती थी। अभी भी सिंगार आईने पर कुछ भारी सी शय टकराने की आवाज पर शाइस्ता और नैना उसके कमरे की जानिब भागी थी। और दूसरों की बेटियों को ज़हनी मरीज बनाने वाला नहीं जानता था कि उसके अपने खानदान में ही ज़हनी अमराज का जहर घुलता जा रहा था। हरम ने क्लिनिक का शीशे से ढका दरवाज़ा धकेला और फिर तेज़ी से अंदर दाखिल हुआ।
زاویار اس کی توقع کے عین مطابق ٹی وی کے سامنے رکھے صوفے پر براجمان تھا، اور ابھی اس کی جانب بڑھنے ہی لگا تھا کہ درمیان میں سارنگ آ گیا۔ حرم ہم آرام سے بات کر سکتے ہیں۔ مجھے نہیں کرنی آرام سے بات سارنگ، ہٹو میرے راستے سے۔ اس نے اسے پوری قوت سے پرے دھکیلا اور پھر آگے بڑھ کر زاویار کو گریبان سے پکڑ کر کھڑا کر لیا۔ ایک نظر اس کی کتھئی آنکھوں میں دیکھا اور پھر اگلے ہی پل اس نے ایک زوردار گھونسا اس کے جبڑے پر دے مارا۔ وہ لڑکھڑاتا ہوا پیچھے لگے بلاک سے جا ٹکرایا تھا۔ ان کے قریب جانے کی ہمت کیسے ہوئی تمہاری؟ اس کی آنکھیں سرخ ہو رہی تھی۔ زاویار ہنس پڑا، پھر ہونٹ سے نکلتے خون کو انگوٹھے سے صاف کیا، اسے مسکرا کر دیکھا۔ کیوں؟ میں کیوں ان کے قریب نہیں جا سکتا؟ بکواس بند کرو۔ وہ اسے مارنے کے لیے آگے بڑھا تو سارنگ ایک بار پھر سے درمیان میں آ گیا۔ خدا کے لیے بس کرو تم دونوں۔ سارنگ نے ان دونوں کو جھڑکا تھا، لیکن دو دلوں میں پکتی نفرت کی آگ نے پہلے ہی سب تہس نہس کر ڈالا تھا۔ اس نے سارنگ کو پرے دھکیلا اور پھر آگے بڑھ کر اسے گریبان سے بھینچ کر دیوار سے لگایا۔ حرم کی آنکھوں میں خون سا اترا ہوا تھا، لیکن زاویار اسے ٹھنڈی پرسکون نگاہوں سے دیکھتا رہا۔ کیا ارادہ لے کر آئے ہو؟ اگر انہیں ذرا بھی نقصان پہنچا نا زاویار، تو میں تمہیں جان سے مار دوں گا۔ اور اب کے زاویار کی ٹھنڈی آنکھوں میں کچھ ابھرا تھا، کچھ گلابی سا۔ وہ زخمی نظر آنے لگا تھا۔ اس نے اگلے ہی پل دونوں ہاتھوں سے حرم کے ہاتھوں کو جھٹکا اور اسے گریبان سے جھپٹا۔ گھٹنا موڑ کر اس نے ایک زوردار لات اس کے پیٹ پر ماری تو وہ کراہ کر نیچے جھکا۔ اس نے دانت جما کر اس کا گریبان جکڑا اور پھر اسے سیدھا کر کے ایک خوفناک مکہ اس کی ناک پر دے مارا۔ سارنگ ان دونوں کو چھڑانے کے لیے درمیان میں ایک بار پھر آ گیا تھا، لیکن وہ دونوں ایک دوسرے کو چھوڑنے پر تیار نہیں تھے۔ وہ خون کے پیاسے لگتے تھے۔ سالے نے ایک لڑکی کے پیچھے 10 سال کی دوستی کو لات مار دی اور اب بھی بکواس کر رہا ہے۔ زاویار اس پر دھاڑا تو حرم نے ناک سے نکلتا خون آستین سے رگڑا اور سارنگ کو ایک جانب دھکیلا۔ پھر اس نے پوری قوت سے زاویار کو مارا تھا۔ وہ لڑک کر زمین پر جا گرا۔ اس شام میں نے بھروسہ کیا تم پر، اور تم نے میری پیٹھ میں چھرا گھونپا تھا۔ وہ زندہ ہوتی، وہ آج میرے ساتھ ہوتی، لیکن تجھ جیسا دوست خدا کسی دشمن کو بھی نہ دے۔ دونوں کے منہ خون سے بھر گئے تھے۔ زاویار اٹھا اور ابھی اس نے حرم کا گریبان جکڑ کر اس پر مکہ تانا ہی تھا کہ پھر اس کی بھنجر پوری آنکھیں دیکھ کر وہ اسے نہیں مار سکا۔ اس نے کوشش کر کے ہاتھ کی مٹھی سخت کرنی چاہی، لیکن وہ اسے مار نہیں سکا۔ اس نے نہ مرنے کی بے بسی پر غصے سے اپنے ہاتھ پرے کیے۔ کلینک میں پھولی سانسوں کی آوازیں سنائی دینے لگی تھی۔ حرم نے ایک آخری متنفر نگاہ اس پر ڈالی تھی اور پھر آگے بڑھایا، لیکن پھر اس کی آواز پر اس کے قدم زنجیر سے ہو گئے۔ وہ اپنی جگہ سے ہل نہیں سکا۔ پسند کرتے ہو تم انہیں؟ سارنگ نے بھی چونک کر اس کی پشت دیکھی تھی۔ وہ پلٹ نہیں سکا۔ وہ اس بات کا سامنا نہیں کرنا چاہتا تھا۔ محبت کرنے لگو گے ان قریب تم ان سے۔ اس نے زخمی مٹھی بھینچ لی تھی، پھر لبوں کو سیدھی سی لکیر میں بند کر لیا۔ گلے میں گلٹی ابھر کر معدوم ہوئی۔ سیاہ آنکھیں چھم سے اس کے سامنے لہرائی تھی۔ وہ اگلے ہی پل آگے بڑھا اور پھر شیشے کے دروازے کو پار کر گیا۔ زاویار اور سارنگ پیچھے تنہا رہ گئے۔ ناسنین چھت پر گھومتے پنکھے کو تکتی رہی، اور حرم، وہ اس ساری رات سڑکوں پر بے سمت چلتا رہا، شہوار سے ناسنین اور ناسنین سے شہوار تک کھنچے گئے دائرے میں گھومتے ہوئے۔
اسے احساس نہ ہو سکا کہ وہ بھی ان سیاہ آنکھوں میں تفریق کیے بغیر ان کا اسیر ہوتا جا رہا تھا۔